مدینے واپس پہنچا ہے نا, تمہارے پاس اور ثانیہ زہرا کی گفتگو ہے آپس میں, کہ جب گردن شبیر پہ خنجر ہو رہا تھا, جب گردن شبیر پہ خنجر ہو رہا تھا, بس اتنا بتا دو میرا عباس کہ جب قافلہ پہنچا مدینے کے ذرا کہاں تھا, جواب سننا سننا جناب ام المؤمنین کا,
جواب جناب زینب کا جواب مادر عباس کو کہ زینب نے کہا اس کو وفا کا تھا بہت پار